حضرت بہلول دانا کس کو آتا ہے سوائے حضرت بہلول دانا کس کو آتا ہے سوائے حضرت بہلول دانا کس کو آتا ہے سوائے حضرت بہلول دانا کس کو آتا ہے زمین پر خلد کا نقشہ بنانا کس کو آتا ہے زمین پر خلد کا نقشہ بنانا کس کو آتا ہے سوائے حضرت بہلول دانا کس کو آتا ہے زمین پر خلد کا نقشہ بنانا کس کو آتا ہے اور ایک شعر لگے ہاتھ منقبت کا سماعت کریں ذرا پیش کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ رسول پاک کی امت ہو تو سیرت بھی اپناو رسول پاک کی امت ہو تو سیرت بھی اپناو رسول پاک کی امت ہو تو سیرت بھی اپناو رسول پاک کی امت ہو تو سیرت بھی اپناو بریلی کے رضا سا عشق کرنا کس کو آتا ہے بریلی کے آپ کے ہم عصر علماء کرام بزرگان دین کا یہاں تذکرہ ہے اب اس سے اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مراد نہ لے لیجیے گا بریلی کے رضا سا عشق کرنا کس کو آتا ہے اب نعت کا ایک شعر سنا کر کے میں رخصت ہو جاؤں گا ذرا پیش کی کہہ دے سبحان اللہ رسول پاک نے حسان کو چادر عطا کر دی رسول پاک نے حسان کو چادر عطا کر دی رسول پاک نے حسان کو چادر عطا کر دی نبی کی نعت سن کر زر لٹانا کسی